यार, मैं एक बात आपसे करना चाहता हूँ। मुझे चाहिए था ये वीडियो मैं आपको पहले रोज़े को देता, रमज़ान की पहली तारीख को देता, लेकिन कोई डर नहीं। रमज़ान के जो बकिया दिन हैं जो जब भी ये आपको वीडियो मिले ना, अगर आपको रमज़ान में ये वीडियो मिल रही है फिर इग्नोर ना करना यार। 5-6 मिनट मुझे दो, कोई नहीं डर। तुम्हारी तकदीर बदल जाएगी रब्बे कायनात के हुक्म से। शायर अर्ज करते हैं, फरमाते हैं कि एक कलमा अरशों आया ला इलाहा इल्लल्लाह, एक कलमा अरशों आया और जिब्राइल अमीन ले आया। सच्चे नबी ने फरमाया जी, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। पढ़ो ना यार सब, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर सल्ले अला जी। जा जी सा पढ़ सा इल्लल्लाह, मर गया ते बख्शी आप अल्लाह। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों और भाइयों, बुजुर्गों। ये वो कलमा है जो डूबे हुए बेड़े तारता है, तरा देता है। बेड़ा क्या मतलब है, शायर क्या कहना चाहता है कि यानी जब हम यानी कि कलमा पढ़ लेते हैं, एक तो होता है ना कि एक बंदा एक काफिर है, ठीक है, गैर मुस्लिम है, वो कलमा पढ़ के वो मुस्लिम हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ठीक है। एक तो हो गया, उसका भी बेड़ा तर गया, डूबा हुआ बेड़ा था। लेकिन हम मुसलमान, जब याद रखें, एक छोटी सी बात करके वजीफा इसका बताने लगा हूं, छोटी सी बात है। दिल है, दिल। देखें एडिटर भाई, यहां पर अगर आपको दिल की पिक्चर मिले तो यहां लगा दीजिए। अगर पिक्चर आपको नजर आ रही है तो देखें दिल। दिल पर जब हम एक गुनाह करते हैं ना, यहां पर एक एक काले रंग का नुक्ता पड़ जाता है, हो गया। जब हम गुनाह करते रहते हैं, जिंदगी बंदा गुनाहों का पुतला है, दिल ये काला हो जाता है जी, काले रंग का हो जाता है। तो उस वक्त समझ लो कि हमारा बेड़ा डूब रहा है। वो कहते हैं ना शायर, इस डूबे हुए बेड़े तारे ने। तो जब हम ये जर्ब लगाते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और जब खत्म करने लगो तो कहो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, है जी। तो जब हम ये जर्ब लगाते हैं ना, हमारे दिल में ऊपर जो लगे हुए काले काले जो टिमके हैं जी, जो कालखें, वो उतर उतर के गिरती हैं, और फिर तावक्कत एक वक़्त आता है कि वो दिल सफ़ेद हो जाता है। वो सफ़ेद दिल रब से जो मांगता है रब पूरी करता है। अब देखें, बच्चा है, बच्चा बेगुनाह होता है, ठीक है, दिल उसका पाक होता है। और अगर बच्चा, मैंने एक बच्चे को, ये उस वक़्त मेरी उम्र 30 साल थी, कुछ अरसा पहले की बात है, ज़्यादा पुरानी नहीं है, पूरे 30 साल का था मैं। तो मुझे एक बच्चा मिला, अपना ही था, रिश्तेदार। तो मैंने उसे कहा, बेटा काम नहीं रहा, दुकान पे काम, इतना छोटा था कि वो मेरी बात, होता है ना कि यार आप मेरे दोस्त हैं, भाई बहन है, तो मैं कहूँगा यार मेरा काम ही कोई नहीं। बंदा रोता है ना एक किस्म का, दूसरे को बता रहा है। लेकिन वो इतना छोटा बच्चा था कि यार उसको बताने का फायदा ही नहीं, उसने समझना ही नहीं था। तो मैंने वैसे ही कह दिया कि यार काम नहीं है, दुआ कर मेरे लिए। बच्चे ने उसी वक्त दुआ शुरू कर दी, इस तरह हाथ उठा के, कहता है कम को नहीं है जी। मैंने कहा नहीं। तो जनाब उसके बाद, उसकी दुआ के बाद, ये पुरानी बात तो है, ज़रा 12-15 साल तो हो गए होंगे ना। तो उस जब उसने दुआ की ना, उसके बाद लाखों रुपए मैंने कमाए, लाखों रुपए। और मेरी अक्ल दंग थी, अपने रब पर यकीन कीजिएगा कि मेरी अक्ल दंग थी कि ये कमाई मैं कर रहा हूँ, है जी। तो बहरहाल
میں یہ کہنا مختصر یار کلمے کا وظیفہ ہے لا الہ الا اللہ، ٹھیک ہے؟ یہ کلمہ آپ کے دل کو بچے کا دل بنا دے گا، جیسے بچے کی دعا قبول ہوتی ہے آپ کبھی کروا کے دیکھیں، بچوں سے دعا کروائیں، ایسا بچہ نہ ہو جو شرارتی ہے۔ اب شرارتی بچہ میں نہیں کہتا گناہگار ہوتا ہے، لیکن بہرحال ایک اپنی اپنی فطرت بھی تو ہوتی ہے نا، ایک تینیت کے پتہ نہیں ایک لفظ ہے یار صحیح نہیں مجھے آتا، تینت اس طرح کا کوئی لفظ ہے، وہ بھی تو ہوتی ہے نا، ایک نیت ایک بچے کے اندر کی اپنی ایک حساب کتاب ہوتا ہے، شریف بچہ ہو نا کوئی، اس سے دعا کرا کے دیکھنا تمہیں لگ ایک بار پتہ جائے گا۔ اب کوئی سخت مزاج بچہ ہے یا شرارتی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں میں کہہ رہا کہ وہ گناہگار ہے، نہیں، لیکن بہرحال اب جناب آپ بچوں سے دعا کروا کے دیکھو کیسے دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور جو بندہ ضربیں لگائے نا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اسی طرح جس طرح میں پڑھ رہا ہوں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، دل کے اوپر جو کالے کالے آپ کے وہ بن جاتے ہیں یہ یعنی کالخ لگ جاتی ہے، کالا ہو جاتا ہے دل، وہ اسی طرح گرتے جاتے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، گرتے جاتے ہیں۔ آپ کا دل بالکل صاف جب ہوتا ہے نا، جو دعا کر قبول ہوگی ہے جی۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کیجئے گا، اور ایک کمنٹ ضرور کرنا، اور یاد رکھنا کہ اگر آپ بیل نوٹیفیکیشن دباؤ گے نا تو میرے اسی طرح کے کام کے ویڈیو آپ کو ملتے رہیں گے ہے جی، اور پریکٹیکل ویڈیو دیتا ہوں میں، یہ نہیں کہ اپنی طرف سے فضول لوگ جو جس طرح جوڑ جاڑ کے بندے کو فارغ کرتے ہیں، تھم دل پر اور کچھ لکھا ہوتا ہے اندر کچھ اور ہوتا ہے۔ اب اس تھم دل پر کیا لکھا ہے؟ لا الہ الا اللہ، یہی وظیفہ بتا رہا ہوں ہے جی، لا الہ الا اللہ۔ تو آپ ایک چھوٹا سا عمل کریں، میں زیادہ آپ پر وزن زور بوجھ نہیں ڈالتا، ٹھیک ہے؟ وہ عمل یہ ہے کہ آپ صرف 3 منٹ ہے جی، 3 منٹ صبح اور 3 منٹ شام کو ہے جی، اور ہو سکے تو 1 منٹ ہر نماز کے بعد لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ یقین کریں کہ کچھ عرصہ، کچھ ٹائم، کچھ ہفتے، کچھ مہینے یہ عمل کرو، یعنی کچھ ٹائم گزرے گا آپ کی دعائیں اللہ قبول کرے گا۔ اب کلمہ میں کہتا ہوں کلمہ دعائیں قبول کروانے کے لیے نہ پڑھنا، اللہ کی رضا کے لیے، ایمان کی سلامتی کے لیے پڑھو، تمہیں دنیا کی محتاجی سے رب خود بچائے گا۔ لیکن چلیں نیت بھی ہو تو کوئی بات نہیں، ہم اللہ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے؟ یہ کلمہ اگر کافر کو مسلمان کر دیتا ہے، اگر کوئی بندہ کافر ہے تو اس کو مسلمان کر دیتا ہے، تو ایک گنہگار مسلمان کا دل کیوں نہ دھو ڈالے گا، ایک بچے کی طرح پاک دل کیوں نہ کر ڈالے گا۔ اور بچوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، جیسے کہ میں نے درمیان میں ویڈیو میں بتایا کہ ایک بچے کو میں نے ویسے کہہ دیا، بڑبڑا رہا تھا میں، وہ بندے بڑبڑاتے ہیں نا یار یہ ہو گیا وہ ہو گیا، میں نے کہا یار کم نہیں ہے میرا، دعا ہی کر دے۔ اب مجھے کیا پتا تھا یہ دعا کرے گا میرے وارے نیارے ہو جائیں گے، یہ میرا اپنا واقعہ ہے، لوگوں کا نہیں میں بتا رہا آپ کو۔ نے کہا اللہ ان کا کام ہو جائے۔ آپ یقین کریں کہ لاکھوں روپے اس کے بعد میں نے کمائے، لاکھوں روپے، بھر گیا تھا میں دولت سے، ایک بہترین مال و رزق۔ اور یہ نہیں کہ میں اس وقت غریب تھا، تھوڑا سا بندے پر تنگ دستی آتی ہے، میرے پاس ہر چیز تھی اس وقت بھی، مکان بھی اپنا تھا، گھر بھی اپنا تھا، دکان بھی اپنی تھی، اور روٹی پانی بھی چل رہا تھا، کوئی محتاج نہیں ہوا تھا۔ لیکن کام تھوڑا سا کم ہو نا بندے کا تو بندہ کہتا ہے یار میرا تو کام ہی کوئی نہیں رہا۔ لیکن اللہ نے اتنا دیا کہ دل بھر گئے منگتوں کے، لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کوئی لوٹایا نہیں۔ تو آپ کو چاہیے ہر نماز کے بعد 1 منٹ، اور نماز عشاء اور فجر کے بعد 3 منٹ لا الہ الا اللہ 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 کا ورد کرتے رہو، اور پھر رب کی شان دیکھو کہ کیسے تمہیں جگہ جگہ سے رب عطا کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔